تو ویورز آج ہم بنا رہے ہیں چکن بریانی. اس کے لیے جو ہمیں انگریڈینٹ چاہیے ان میں سب سے پہلے ہے چاول 1 کلو. چاولوں کو میں نے آدھا گھنٹہ بھگو کے اور پھر اس کو سٹین کر لیا ہے تو یہ اس طرح سے ہو گئے ہیں. 3 پاؤ کے قریب ہمیں چاہیے چکن. 2 درمیانی سائز کی ہمیں چاہیے پیاز. ٹماٹر چاہیے ہمیں کچھ ڈائس سٹائل میں اور کچھ ہمیں چاہیے اس طرح سے. 4 سے 5 آپ ٹماٹر لیں, 3 کو آپ ڈائس میں کاٹ لیں اور 3 ٹماٹرز کو آپ اس طرح سے گول شیپ میں کاٹ لیں. اس کے علاوہ ہمیں چاہیے 2 سے 3 ہمیں چاہیے یہ بڑی الائچی بلیک کارڈیمم. جلوٹری چاہیے ہمیں. اس کے علاوہ ہمیں 2 اس طرح سے سینمن سٹکس چاہیے یعنی کہ دار چینی, 7 سے 8 لونگ چاہیے اور جائفل چاہیے ہمیں. قدر نمک چاہیے حسب ضرورت, ہم یہاں پہ 2 چمچ نمک لے رہے ہیں. زردہ رنگ چاہیے چٹکی بھر. 2 عدد لیمن چاہیے. گرم مسالہ چاہیے 1 چمچ. کٹا ہوا ہمیں یہ پودینہ چاہیے. 1 کٹوری ہمیں چاہیے دہی. 1 چمچ ہمیں چاہیے گرم مسالہ. پسا ہوا ادرک چاہیے ہمیں 1 چمچ. 1 چمچ ہمیں چاہیے لہسن. آئل چاہیے ہمیں 1 کٹوری فرائی کرنے کے لیے. سبز مرچیں چاہیے اور ساتھ میں یہ کٹا ہوا دھنیا. ویورز یہ تو سے سارے انگریڈینٹس جو ہمیں چاہیے تھے, یہ سب انگریڈینٹس جو ہمیں اس بریانی کے لیے درکار ہیں. اب ہم نیکسٹ سٹیج پہ چلتے ہیں. ہم سب سے پہلے چاولوں کو بوائل کریں گے. اس کے لیے ہمیں پانی کو تھوڑا سا بوائل کر لیا ہے کیونکہ چاول ہمارے آلریڈی بھگوئے ہوئے تھے. چاولوں کے ساتھ ہی ہم نے کیا کرنا ہے, 2-3 لونگ, 1 سینمن سٹک, تیز پات اور ساتھ میں 1 چھوٹا سا پیس جائفل کا جلوتری کا ایڈ کر دینا ہے. 1 چمچ نمک ایڈ کر دیتے ہیں. اب ہم اس کو بوائل کرنے کے لیے رکھ دیتے ہیں. تب یہ بوائل ہوتا ہے ہم اپنے اس کا باقی کے انگریڈینٹس کے ساتھ اس کی پیوری ایڈ کر تیار کر لیتے ہیں. اب ہم اس کی پریپریشن کے لیے آ رہے ہیں. سب سے پہلے ہمیں لینا ہے پتیلے میں آئل. جیسے ہی آئل تھوڑا سا گرم ہوتا ہے ہم اس میں ایڈ کریں گے پیاز. اب پیاز جب تک فرائی ہوتی ہے پیاز کو اچھے سے ہم فرائی کر لیں گے. ویورز یہ دیکھیں ہمارا پیاز کافی حد تک فرائی ہو چکا ہوا ہے, یہ پنک سا ہو گیا. ہم نے اس کو گولڈن براؤن سا کرنا ہے. جب تک ہمارا پیاز جو ہے وہ براؤن ہوتا ہے ہم کیا کرتے ہیں اس کا یوگرٹ پیسٹ ریڈی کر لیتے ہیں. 1 کٹوری ہمیں جو یوگرٹ چاہیے تھا وہ. اس میں 1 چٹکی کے قریب ہمیں ڈالنا ہے فوڈ کلر یعنی کہ زردہ رنگ. یہ ویورز اچھے سے دہی کے اندر ہم نے فوڈ کلر ایڈ کر کے اس کو مکس کر لیا ہے. اب ہم اس میں ڈالیں گے پیسی ہوئی جائفل اور جلوتری 1/2 ٹی اسپون. اس کو بھی اچھے سے مکس کر لیں. یہ ہمارا یوگرٹ پیسٹ ریڈی ہو چکا ہوا ہے. اس طرح سے یہ بن گیا. دیکھیں ہمارے یہاں کے گولڈن براؤن ہونے شروع ہو گئے ہیں پیاز. تھوڑا سا اس کو براؤن کریں گے اور اس کے بعد اس میں باقی کے انگریڈینٹس ایڈ کرتے جائیں گے ہم لوگ. جی ویورز ہمارا پیاز جو ہے وہ کافی زیادہ براؤن ہو چکا ہوا ہے. اب اس میں ہم ایڈ کریں گے ادرک. لہسن ادرک ہمارا بھن چکا ہوا ہے. اب ہم اس میں باقی کا بچا ہوا جائفل جلوتری پیسا ہوا وہ ایڈ کریں گے. اور یہ جو تھے سنیمن سٹک میں اور ایڈ کریں گے یہ باقی کے بچے ہوئے لونگ سنیمن سٹک اور بلیک کارڈیمم یہ ایڈ کر دیں گے. ان کو اچھے سے ہلکا سا فرائی کریں گے.
ساتھ ہی ہم اب اس میں گوشت ایڈ کر سکتے ہیں. فلیم جو ہے وہ آپ کا میڈیم ہونا چاہیے, بہت زیادہ لو یا ہائی نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کا لو ہوگا تو چکن جو ہے وہ گل جائے گا بہت زیادہ اور وہ نکلنا شروع ہو جائے گا. اگر زیادہ ہائی ہوا تو یہ سارا مٹیریل جو ہے وہ جل جائے گا, اس لیے آپ کا فلیم جو ہے وہ میڈیم ہی رہنا چاہیے. اس بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے ٹماٹر چاپ کیے ہوئے, چمچ کٹی ہوئی لال مرچ, چلی فلیکس, گرم مسالہ ایڈ کریں گے, اور اس میں مزید ایڈ کریں گے ہم لاسٹ پہ نمک. نمک آپ یہاں رکھیے گا کیونکہ آلریڈی آپ نے نمک جو ہے وہ جب چاول بوائل کرتے ہیں اس میں ایڈ کر دیا تھا, تو نمک کی کوانٹٹی آپ اپنے دھیان سے پلیز کیجیے گا. دو چمچ ہم نے نمک لیے تھے, ایک چمچ ہم نے جو تھا وہ بوائل کرتے ہوئے چاولوں میں ایڈ کر دیا تھا اور ایک چمچ اب ہم نے مسالے لیے. جی ویورز, یہ مطلب چکن 7 سے 8 منٹ ہو چکے ہیں چکن کو پکتے ہوئے. ہم چکن کو تب تک پکائیں گے جب تک یہ گل جائے, تب تک ہم اس کو پکائیں گے جب تک یہ چکن اچھے سے گل جائے. 7 سے 8 منٹ تقریباً آلموسٹ ہمیں ہو چکے ہیں, مزید ہمیں 10 منٹ اور درکار ہے تو یہ چکن اچھے سے گل جائے گا اور مسالہ بھی ریڈی ہو جائے گا, پھر ہم باقی کا پروسیجر کریں گے. جی ویورز, دوبارہ چکن بالکل پک کے تیار ہو چکا ہوا ہے, گل چکا ہوا ہے, مسالہ بھی بالکل ریڈی ہو چکا ہے. آپ دیکھیں یہاں پہ گھی مسالے سے الگ ہو گیا ہے, گھی نظر آ رہا ہے آپ کو, یہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہمارا مسالہ بالکل تیار ہو گیا ہے. فلیم آپ اپنا بالکل لو کر لیں. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے اپنا جو ہم نے دہی کا بنایا ہوا وہ جو پیسٹ تھا وہ ایڈ کریں گے. اب ہم اس میں یہ جو ہم نے کاٹے تھے اپنے لیمن وہ اس میں رکھیں گے. کٹے ہوئے لیمن کے ساتھ ہی ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کر دیں گے اس طرح سے. اس کے بعد آپ اس میں پودینے کی تہ لگائیں گے, پھر آپ اس میں ہرا دھنیا ایڈ کر دیں گے, اور ہری مرچیں ایڈ کر دیں گے. ویوز, آج اب ہم اس میں رائس ایڈ کریں گے اپنے. اچھے سے آپ اس کو ایڈ کر لیں گے. جی ویوز, یہ ہم نے رائس ایڈ کر لیے ہیں, اب ہم اس کو دم لگائیں گے. ویوز, اس طرح سے جب ہم اس میں سارے رائس ایڈ کر دیں گے تو اوپر سے ایک چٹکی کے برابر آپ اس طرح سے زردہ رنگ کو ہلکا ہلکا سپرنکل کر دیں. ویورز, یہ اچھے سے اس میں تھوڑا سا زیادہ رنگ سپرنکل کر دیا ہوا ہے اور یہ رائس ایڈ کر دیا ہوں, سارا کچھ آپ کے سامنے تہ لگا دیا. اب ہم اس کو 5 سے 10 منٹ کا دم دیں گے, دم کے لیے رکھیں گے. اور دم کے لیے جو آگ ہے وہ تقریباً لو ہی رکھیں تو اچھی بات ہے کیونکہ اس میں زیادہ ہائی فلیم نہیں چاہیے. اور لاسٹ پہ ہمارا رہ گیا تھا دم لگانے سے پہلے اس میں ہم ایڈ کریں گے یہ براؤن کی ہوئی پیاز. اب ہم اس کو دم پہ لگا دیں گے. دم جو ہوگا ہمارا تقریباً 7 سے 8 منٹ کا ہوگا کیونکہ ہمارے چاول آلریڈی جو ہیں ہم نے بوائل کیے ہوئے تھے. جی ویورز, دم ختم.
ہم اس کا اب دم جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں. ہمیں 7 سے 8 منٹ ہو چکے ہیں. اب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ دیکھیں آپ کتنی خوبصورت اس کی شکل ہے اور کتنی اچھی لگ رہی ہے. اب اس کو کچھ نہیں کریں گے, اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. اس طرح سے آپ اس کو ڈش آؤٹ کر لیں. کھلے کھلے خوبصورت آپ کے یہ چاول. جی ویورز, یہ دیکھیں کس قدر خوبصورت اور اتنی مزے کی اس کی خوشبو آ رہی ہے, اور ساتھ میں اس قدر اس کی خوبصورت شکل ہی نہیں اور یہ کھانے میں بھی بڑی لذیذ ہے. ہمارے پورے کچن میں اس کی اتنی خوشبو پھیلی ہوئی ہے, تو مجھ سے تو نہیں رہا جا رہا, آپ بھی اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجئے گا اور اپنا فیڈ بیک دیجئے گا. جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی دبائیے گا تاکہ ہماری آنے والی لیٹسٹ جو جی ویورز رائتے کے ساتھ اس کو نوش فرمائیں. اور بہت ہی مزے کی بریانی اور ساتھ میں دہی کا رائتا اور سیلڈ ہو, بہت مزہ آئے گا. اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے دوبارہ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ